भाई गुजर Thank you.
یہ جو اشمعیل صاحب اس چوک دی انٹری واپس کر سکتے ہیں، عمران مشتاق بٹ صاحب جی، بسم اللہ لیاؤ جی، پاک جی چوئی زین گجر صاحب، رفیع صاحب، مونن جی، پاک ایک ہزار، چودھری اشتاق احمد چیچی چک دریا سٹی پراپرٹی ڈیلر چلان کی طرفوں ایک ہزار جی، جوان رہو اینٹری اپنی لگو بھائی، چار لا چھوڑے جی، بسم اللہ منالی بنن گئے آپ حسن بٹی صاحب مونن جی، اور تو بعد ٹھیکدار فرحان صاحب کا جی ایما بابا جی، چودھری محمد بوٹا صاحب تو جانا نہیں، انعام دے کے جاسو